قیامت سے اجالا ہے کوئی اور نہیں، جس کی آمد سے اجالا ہے کوئی اور نہیں، وہ حلیمہ کا دلارا ہے کوئی اور نہیں، وہ حلیمہ کا دلارا ہے کوئی اور نہیں، کس کا سر مانگا عبادت کے لیے سجدوں نے، کس کا سر مانگا عبادت کے لیے سجدوں نے، کس کا سر مانگا عبادت کے لیے سجدوں نے، سیدہ فاطمہ زہرا ہے کوئی اور نہیں، سیدہ فاطمہ زہرا ہے کوئی اور نہیں، کون ہے جس کی حکومت ہے کئی صدیوں سے، کون ہے جس کی حکومت ہے کئی صدیوں سے، کون ہے جس کی حکومت ہے کئی صدیوں سے، معراج میرے کا خواجہ ہے کوئی اور نہیں، معراج میرے کا خواجہ ہے کوئی اور نہیں، ٹوٹ جائے تو بھلا کیسے جڑے گا رہبر، ٹوٹ جائے تو بھلا کیسے جڑے گا رہبر، ٹوٹ جائے تو کیسے جڑے گا رہبر، ماں کا دل کانچ کا ٹکڑا ہے کوئی اور نہیں، ماں کا دل کانچ کا ٹکڑا ہے کوئی اور نہیں، وہ حلیمہ کا دلارا ہے کوئی